داخلين شادين. نزديكو میرا نمبر ڈائریکٹلی بات کرنا, ڈیڈ کو انوالو کرنے کی ضرورت نہیں ہے, اوکے؟ ویسے بھی نمبر مل گیا تو ڈیسپو کی طرح بیہیو مت کرنا. آئی کیری پیپر اسپرے. اوکے. بائے دی وے نیہا, اللہ مجھے درد کے قابل بنا دیا, طوفان کو ہی کشتی کا ساحل بنا دیا, بے چینیاں سمیٹ کے سارے جہان کی, جب کچھ نہ بن سکا تو میرا دل بنا دیا. او ساتھی تیرے بنا راہی.